السلام علیکم، کیسی ہو اویرنس چینل کے میرے ویورز اور میرے چینل کے سبسکرائبر جو اس وقت ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، ان سب کو میری طرف سے سلام۔ دوستو، آج کا ہمارا ٹائٹل ہوگا خوف۔ خوف کس بلا کا نام ہے؟ خوف کسے کہتے ہیں جو انسان کو ہر وقت دباتا رہتا ہے، اس کی خواہشات کو دباتا رہتا ہے، اس کی منزل کو جانے کو دباتا رہتا ہے، اس کی ویژن کو دباتا رہتا ہے، اس کی سوچ و فکر کو دباتا رہتا ہے، اس کی عمل کو دباتا رہتا ہے، جو وہ کرنا چاہتا ہے اس کو دباتا رہتا ہے۔ یہ ہوتا ہے خوف۔ خوف کیوں اس زندگی میں؟ مجھے ماریں گے، میں مر جاؤں گا، مجھے پکڑیں گے، مجھے لاٹھی ماریں گے، میں تباہ و برباد ہو جاؤں گا۔ یہ ہوتا ہے خوف۔ مرنا تو ہے تجھے ایک دن، مرنا ہے تجھے ایک دن، عزت سے مرو، اپنے آپ کے لیے مرو، جو عمل آپ کرنا چاہتا ہے اس عمل کے لیے مرو، اپنی اچھی سوچ کی خاطر مرو، اس خوف کو، اس خوف کی بت کو توڑو۔ جب تک آپ خوف میں رہو گے دوسرے لوگ فائدہ اٹھائیں گے، جب تک آپ خوف میں رہو گے آپ دنیا کے مقابلے میں نہیں آئیں گے، جب تک آپ خوف میں رہو گے آپ کا قبیلہ، آپ کا کنبہ آگے نہیں جائے گا، جب تک آپ خوف میں رہو گے۔ جو خوف نہیں کرتے ہیں، چلو اس پہ بھی بات کرتے ہیں، ان کو بھی دیکھتے ہیں کہ وہ کہاں تک اور کیسے پورے علاقے پہ چاہ گئے ہیں، سارے چیزوں کو اس نے اپنے شکنجے میں لیا ہے، دفتری کام، سیاست، زراعت، این جی او سیکٹر اور لوگوں نے اپنے قبضے میں لیا ہوا ہے۔ آپ کو کیوں خوف ہے؟ آپ کیوں ڈرتے ہیں؟ کیا آپ کا مستقبل نہیں ہے؟ کیا آپ انسان نہیں ہے؟ کیا اس معاشرے میں آپ کو زندگی نہیں گزارنی ہے؟ آپ کے پیچھے جو آنے والے مستقبل ہیں، آپ کے جو مہمان ہیں، ان کو آپ کو زندگی نہیں دینا ہے، ان کے لیے آپ کو کھڑا نہیں ہونا ہے؟ کیوں آپ خوف کرتے ہو؟ کیوں آپ ڈرتے ہو؟ اگر آپ اسی دور میں 21ویں صدی میں ڈر رہے ہیں تو شرم کی بات ہے، یہ عقل کی بات نہیں ہے، یہ سمجھ کی بات نہیں ہے، یہ ایجوکیشن جو آپ نے حاصل کیا اس کی بات نہیں ہے، یہ آپ کا ڈر آپ کو ایک دن لے ڈوب کے آپ کو تباہ و برباد کر دے گا، جو آنے والے آپ کے مستقبل ہیں ان کو بھی دبائے گا۔ نکالے اس خوف کو، اس ڈر کو اپنی زندگی سے، آگے بڑھے، اپنے مستقبل کے لیے، اپنی راج کی مستقبل کے لیے آگے بڑھو۔ جو ٹیلنٹ آپ میں ہے، جو قوت آپ میں ہے، جو ذہانت آپ میں ہے، اس کو بروئے کار پہ لائے اور اس پہ عمل کریں۔ کہاں کہاں آپ کو کمی محسوس ہو رہی ہے اس میں اپنا پاؤں جمائیں، اپنا حق لے لیں، اپنا آواز اٹھائیں۔ یہ دور، یہ زندگی، یہ 21ویں صدی، اس میں آپ آواز اٹھاؤ گے تب آپ کو چیزیں ملیں گی، نہیں تو خواب خرگوش کی طرح جب آپ سو گے منزل تو نہیں پہنچو گے۔ کچھ میں جو سلو سلو چلاتا وہ کہانی ہے، اس سے سبق سیکھنا ہے آپ کو۔ آپ سبق سیکھیں، آپ کو اس لیے سبق سیکھنا ہے کہ آپ کو اس دنیا میں زندگی گزار رہے ہیں، آپ کا چہرہ، آپ کی بال، آپ کی باڑی، آپ کی زبان، آپ کی پہچان ہے، اس کو تسلیم کرو، اپنی قوم کو، اپنی کمیونٹی کو تسلیم کرو کہ میں ہوں، میں ہوں، تب آپ آگے جاؤ گے، تب آپ آگے بڑھو گے۔ نہیں تو اس طرح آپ کے جو مال مٹی ہیں، جو آپ کی خزانہ ہے، جو آپ کی جاگیریں ہیں، جو آپ کی عزت ہے، جو آپ کی آبرو ہے، کیا آپ ان کو چھوڑو گے؟ کیا آپ اس میں عمل نہیں کرو گے؟ نہیں میرے بھائی، نہیں۔ خوف کی بت کو توڑنا ہے،
اچھے مستقبل کی تلاش کرو. اللہ نے آپ کو اختیار دیا ہوا ہے, آپ کا سوچ آپ کا اپنا ہے, جو آپ زبان سے بولتے ہیں زبان آپ کا اپنا ہے, جو عمل آپ کرنا چاہتے ہیں وہ آپ کا اپنا ہے, اس میں کسی کا روک ٹوک نہیں ہے. اس میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو آزاد کیا ہوا ہے, اس آزادی سے فائدہ اٹھائیں, اپنے قوم کو اپنے قبیلے کو متحد کریں. اشارے میں سمجھ رہا ہوں, اشارہ میں دے رہا ہوں, سمجھدار کے لیے اشارہ کافی ہے. اٹھیں, کھڑے رہیں, ڈرے نہیں, کوب کی بت کو توڑیں. میرے ویورس, میرے سبسکرائبر, اس ویڈیو کو زیادہ شیئر کریں. آپ لوگوں کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. جو واچ کرنے والے لوگ ہیں, جو کمیونٹی ہیں, میں ان کو سمجھا رہا ہوں.